السلام علیکم دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ بیری جٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں اردو ٹی وی 24۔ دوستو، ہماری مزید اچھی اس ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، شکریہ۔ سائنسدان ثابت کر چکے ہیں کہ فحش فلموں کی لت ہیروئن کے نشے سے زیادہ بدتر ہوتی ہے، اور اس چھڑانا بھی اتنا ہی مشکل ہوتا ہے جتنا ہیروئن کا نشہ ترک کرنا۔ یہی نہیں بلکہ سائنسدانوں کی متعدد تحقیقاتی رپورٹس کے مطابق یہ لت بھی انسان کے دماغ پر من اور ان وہی اثرات مرتب کرتی ہے جو خطرناک منشیات کرتی ہیں۔ اب فحش فلموں کی لت میں مبتلا رہنے والی ایک امریکی لڑکی نے اپنی کہانی کتاب کی صورت میں دنیا کو سنائی ہے، جسے سن کر آپ کو اس لت کی سنگینی کا اندازہ ہو جائے گا۔ میل آن لائن کی رپورٹ کے مطابق لاس اینجلس کی رہائشی 35 سالہ ایریکا نے لکھا ہے کہ میں نے 12 سال کی عمر میں ہی فحش فلمیں دیکھنا شروع کر دی تھی۔ 17 سال کی عمر میں پہلی بار میں نے ایک مرد کے ساتھ جنسی تعلق استوار کیا، اور اس کے بعد فحش فلموں نے جنسی اعتبار سے مجھے اس قدر وحشی بنا دیا کہ میں نے درجنوں مردوں کے ساتھ تعلقات استوار کیے۔ اس نے اپنی کتاب گیٹنگ آف ون وومنز جرنی میں لکھا ہے کہ ایک وقت ایسا آیا جب میں فحش فلموں کی اس قدر عادی ہو گئی کہ مردوں کے ساتھ جنسی تعلق سے میری تشبیہ ہی نہیں ہوتی تھی۔ مجھے ان کے ساتھ تعلق کے بعد بھی فحش فلمیں دیکھنی پڑتی اور خود لذتی جیسا کبھی کام کرنا پڑتا۔ مجھے جتنے بھی مرد ملے انہوں نے صرف مجھے استعمال کیا، اور میں فحش فلموں کی لت کے باعث ان کے ہاتھوں استعمال ہونے پر مجبور رہی۔ اگر مجھے یہ لت نہ پڑتی تو وہ کبھی میرا فائدہ نہ اٹھاتے۔ اس سارے عرصے میں مجھے خود سے ہی گناتی تھی، میں اپنے کیے پر شرمندہ ہوتی لیکن اس پر مجبور ہو جاتی، کیونکہ فحش فلموں کی لت کسی خوفناک نشے کی طرح مجھے اس پر مجبور کر دیتی تھی۔ بالآخر 30 سال کی عمر کو پہنچ کر میری ملاقات نیلسن سے ہوئی، جو اب میرا شوہر ہے اور میرے ایک بچے کا باپ ہے۔ اس نے اس لت سے نجات حاصل کرنے میں میری مدد کی۔ میں نے یوگا کا سہارا لیا اور علاج کروایا، تب کہیں جا کر میری اس لت سے جان چھوٹی، اور اب میں جب بھی اپنے ماضی پر نگاہ دوڑاتی ہوں تو شرمندگی کے سوا کچھ نہیں ہوتا۔ میرے ماں باپ مجھ سے بہت محبت کرتے تھے، اور مجھے بچپن یا لڑکپن میں کبھی جنسی ہراسگی کا شکار بھی نہیں ہونا پڑتا تھا۔ اس کے باوجود میں فحش فلموں کی لت میں پڑ گئی اور اپنی تمام عمر ضائع کر بیٹھی۔ دوستو، ہمارے اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ جو لڑکے یا لڑکیاں اس گندے اور فحش کام میں مبتلا ہیں وہ اس ویڈیو سے سبق حاصل کریں، اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف رکھیں۔ شکریہ۔میری ڈیلی ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے سبسکرائب کے اس ریڈ بٹن پر کلک کر کے اس بیل آئیکن کو دبائیے۔